السلام علیکم، مائی نیم از پروفیسر علی نواز. آج ہم یہ نیومیریکل کرنے جا رہے ہیں جو کل ہم نے ٹاپک پڑھا تھا اسکیلر پروڈکٹ، اس سے ریلیٹڈ ہے. اچھا، تو نیومیریکل میں ہمارے پاس گیون ڈیٹا ہے، یہ گیون اسٹیٹمنٹ ہے، میرے پاس ویکٹر اے ہے، یہ لکھ لیا، یہ ویکٹر بی ہے، یہ لکھ لیا. اب آپ کو کہتا ہے پروجیکشن آف اے آن بی، آپ نے بتانا پروجیکشن آف اے آن بی. تو ہم بیسیکلی کیا کریں گے، ہم بیسیکلی پروجیکشن آف اے آن بی ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. تو میں ایک ویکٹر لیتا ہوں، اس ویکٹر پہ اے کہہ لیتا ہوں اور یہ ویکٹر بی کہہ دیتا ہوں. میں یہاں سے ایک پرپینڈیکولر ڈرا کرتا ہوں. جب میں نے پرپینڈیکولر ڈرا کیا تو یہ والی جو ان سی، یہ والی جو ریڈ کلر والی، یہ والی لائن ہے، اس کو میں اگر اس کو ہم کہتے کہ یہ ایکس کمپوننٹ ہے، یہ برابر ہوتا ہے اے کوس تھیٹا، یہ ہم نے پریویس پڑھا ہے. یہ اے کوس تھیٹا کیا ہے، میں نے لاسٹ لیکچر میں بتایا تھا. یہاں سے اگر پینسل کریں یہ پروجیکشن ہے، تو یہ بیسیکلی ہم اس کو کیا لکھ سکتے ہیں، پروجیکشن آف اے آن بی. تو ہم نے پروجیکشن آف اے آن بی ہم نے کیا کرنا ہے، فائنڈ آؤٹ کرنا. یہی وہ کہتا ہے پروجیکشن آف اے آن بی ہم نے کیا کرنا ہے، فائنڈ آؤٹ کرنا. بیسیکلی ہم کیا فائنڈ آؤٹ کرنے جا رہے ہیں، اے کوس تھیٹا وہ آپ کو کہتا ہے آپ فائنڈ آؤٹ کریں. تو پھر بیٹا ہم نے فارمولا ڈاٹ پروڈکٹ میں لاسٹ لیکچر میں ہم پڑھ کے آ چکے ہیں، اس کا ہے پہلے کا میگنیچیوڈ دوسرے کا میگنیچیوڈ کوس اور تھیٹا. بیسیکلی ہم اے کوس تھیٹا کو فائنڈ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اے ڈاٹ بی اور بی نیچے آ گیا. اب اے کوس تھیٹا از اکول ٹو اے ڈاٹ بی بٹن میں آ گیا، یہ میرے پاس آ گیا، اس کوئزن کو نام دے دیا اے. اب ہم نے کیا کرنا ہے، پہلے ہم نے کیا کرنا ہے، اے ڈاٹ بی نکالنا ہے، اس کے بعد ویکٹر بی کا میگنیچیوڈ. اے ڈاٹ بی، تو اس کا طریقہ پہلے اے ویکٹر لکھیں. اے ویکٹر کیا ہے، آئی کیپ مائنس ٹو جے کیپ پلس تھری کے کیپ، آگے آ گیا ڈاٹ، اس کے بعد آ گیا بی ہے تھری آئی پلس زیرو جے مائنس فور کے. آپ بک کی اسٹیٹمنٹ دیکھیں گے، یہاں پر تھری آئی مائنس فور جے لکھا ہوا ہے، تھری آئی مائنس فور جے. تو جہاں پر جے نہیں ہے تو ہم نے یہاں پہ کیا لکھ لیا، زیرو جے. اب کل میں نے اس کا طریقہ کار بتا دیا تھا، آئی کے ساتھ کوفیشینٹ ہے ون اور ادھر کیا ہے تھری، ان کو ملٹیپلی کریں. جے کے ساتھ کوفیشینٹ ہے مائنس ٹو، ادھر ہے زیرو، یہ آ گیا زیرو. ادھر کے کے ساتھ کوفیشینٹ ہے، ادھر کیا، یہ آ گیا مائنس ٹویلو. تو اس کا جواب آ گیا اے ڈاٹ بی از اکول ٹو مائنس نائن. اب ہم نے کیا کرنا ہے، اب ہم نے بی کا میگنیچیوڈ رکھنا، اس میں ویلیو پٹ کر دیے، میرے پاس ایک آنسر آ گیا، میں نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا. اب بی کا میگنیچیوڈ، بی ویکٹر میرے پاس تھری آئی کیپ پلس زیرو جے کیپ مائنس فور کے کیپ. میگنیچیوڈ کیسے نکالنا ہے، آئی کے ساتھ والے کا اسکیئر پلس جے کے ساتھ والے کا اسکیئر پلس کے کے ساتھ والے کا اسکیئر ہول انڈر روٹ. یہ آ گیا نائن، یہ آ گیا سکسٹین اور یہ آ گیا ٹوینٹی فائیو، یہ آ گیا فائیو. اب اس کو آپ نے ان اس کوئزن کو کوئی نام اے اے میں پٹ کریں گے. بیٹا جب اے میں پٹ کریں گے تو اے کوس تھیٹا، یہ اے کوس تھیٹا لکھنے جا رہا ہوں، اے کوس تھیٹا. اب اے ڈاٹ بی کس کے برابر ہے، مائنس نائن، اوپر میں لکھوں گا مائنس نائن، بٹے میں بی کا میگنیٹ کس کے برابر آ گیا، فائیو. تو یہ میرا آنسر ہے. اس سے ریلیٹڈ ایک ایگزامپل ہے، اس سے ریلیٹڈ ایک ایگزامپل ہے، ایگزامپل نمبر 2.5 بالکل ایگزیکٹ ایسی ہے، وہ بھی آپ نے کرنا. شکریہ.